اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام دیکھنے اور سننے والوں کو ضیاوی چینل کی اور سے پیار بھرا سلام دوستو ہر جاندار کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے جو یہاں پر آیا ہے اسے بالآخر واپس بھی جانا ہے لیکن ایک مسلمان ہونے کے ناطے سے ہم سب کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ موت ایسی ہو کہ دنیا بھی رشک کرے موت کے وقت مسلمان اللہ کے حضور سجدے میں ہو یا تلاوت قرآن کر رہا ہو اللہ تعالیٰ کا ذکر کر رہا ہو یا اللہ کے پاک گھر خانہ کعبے کا طواف کر رہا ہو مگر ایسی موت قسمت والوں کو نصیب ہوتی ہے دوستو آج ہم آپ کو دکھانے جا رہے ہیں سوشل میڈیا پر ایک وائرل ویڈیو جسے دیکھ کر آپ سبحان اللہ ضرور کہیں گے ایک مسلمان بھائی جو سعودی عرب کے شہر العیس میں ایک دکان پر پچھلے 30 سال سے کام کر رہا ہے انہوں نے ظہر کی نماز مسجد میں ادا کی واپس آ کر دکان کھولی پہلے قرآن پاک کی تلاوت کی پھر اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر اللہ کا ذکر کیا اور باقاعدہ دعا مانگی تبھی موت کا فرشتہ آ گیا اور یہ اللہ تعالیٰ کو پیارے ہو گئے دوستو سعودی عرب کا کوئی بھی سوشل میڈیا کا بڑا پیج ایسا نہیں ہے جس پر یہ ویڈیوز اپلوڈ نہ ہوئی ہو اور وہاں پر یہ ٹرینڈ نہ کی ہو تو دوستو آئیے دیکھتے ہیں اس پیاری سی ویڈیو کو اس سے پہلے آپ سے گزارش ہے ویڈیو کو لائک ضرور کریں دوستو دیکھا آپ نے اس مسلمان بھائی کی کتنی اچھی اور خوبصورت موت ہوئی اللہ تعالی ہر مسلمان کو ایسی موت نصیب فرمائے دوستو کروڑوں رحمتیں ہوں ایسے مسلمانوں پر جو باہر ودیشوں میں اپنی ذمہ داریوں کو نبھاتے ہوئے اپنے دین اسلام پر پورے قائم رہتے ہیں نہ تو نماز چھوڑتے ہیں اور نہ تلاوت قرآن کو پڑھنا چھوڑتے ہیں لیکن دوستو اب ہم ذرا اپنے مسلمان بھائیوں کے اوپر غور کریں اور اپنے اوپر غور کریں کہ ہم اپنے گھروں میں خالی رہتے ہوئے بھی نماز نہیں پڑھتے اور قرآن کی تلاوت نہیں کرتے اور اللہ کا ذکر نہیں کرتے اپنا سارا ٹائم موبائل میں ٹی وی دیکھنے میں اور ویڈیو گیمز کھیلنے میں نکال دیتے ہیں یہ بڑے ہی نقصان کی بات ہے ہمیں ان چیزوں سے بچنا چاہیے اپنے آپ کو اپنے بھائیوں کو اور اپنی اولاد کو ان چیزوں سے روکنا چاہیے اور ہمیں موت سے پہلے اپنی موت کی تیاری کرنی چاہیے دوست آج کے ہماری ویڈیو کا یہیں پر اختتام ہوتا ہے آخر میں اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں موت سے پہلے موت کی تیاری کرنے کی توفیق نصیب فرمائے آمین ثم آمین دوستو اس ویڈیو کے لیے ایک پیارا سا کومنٹ ضرور کریں ویڈیو کو لائک کریں چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے بٹن پر ضرور کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے مل سکے میں ملوں گا آپ سے پھر ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ تب تک کے لیے اللہ حافظ